السلام علیکم دوستوں, کیسے ہیں آپ لوگ؟ مجھے امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے. پیارے دوستوں, آج کی ویڈیو ہیٹ کیو. یہ ہیٹ کیو ہے کیا؟ اور نام سے تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا, کیو ظاہر ہے غار, اور یہ کس جگہ پہ واقع ہے. تو یہ میں آپ کو بتاتا چلوں, اس کی تھوڑی سی میں آپ کو تفصیل بتاتا چلوں, باقی آپ ویڈیو میں دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو ضرور مزہ آئے گا. یہ ہیٹ کیو ریاض میں الخرج روڈ پہ ہے, چیک پوسٹ سے پہلے ہی. تو ریاض کے تقریباً 90% لوگ اس کے بارے میں نہیں جانتے, کیونکہ یہ جگہ ابھی ایکسپلور نہیں ہوئی. تو اگر آپ لوگ ریاض میں رہتے ہیں اور یہاں نہیں گئے تو افسوس, آپ یہاں ضرور جائیں. جمعہ آ رہا ہے, جمعے کو ضرور یہاں جائیں, انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آئے گا. اور سب سے بڑی بات, آپ یہاں جا کے حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک غار جو ہے, یہ جو ہمارا لینڈ لیول ہے, جو سطح ہے زمین کی, اس سے تقریباً 500 میٹر نیچے زمین کے اندر ہے. اور غار کے اندر پھر پانی ہے, وہ پانی کہاں سے آتا ہے, کہاں جاتا ہے, واللہ عالم. تو آپ ویڈیو دیکھیں, انجوائے کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اگر ویڈیو اچھی لگے تو اظہار ضرور کریں اپنے خیالات کا. شکریہ.